رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لشوق رام صحابا کا کر چرچا عام صحابا کا. اگر طلب ہے تجھ کو جنت کی تو پلہ تھام صحابا کا. قرآن پڑھ کے دیکھ ذرا، ہے فرض اکرام صحابہ کا. اسلام پہ اپنی جانیں دی، یہ تھا اسلام صحابہ کا. کل دنیا میں پھیلا یا دین، اللہ رے قوم صحابہ کا. نبیوں کے بعد اس دنیا میں اعلیٰ مقام صحابہ کا. میرے دوستو، آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کا موقع ملا ہے، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین. میرے بھائیو، توجہ سے سنو، کون صحابہ؟ وہ صحابہ جن کو رب نے قرآن میں مفلحون کہا. ہاں، وہ صحابہ جن کو رب نے فائزون کہا. ارے، وہی صحابہ جن کو رب نے معتدون کہا. وہ صحابہ جن کا رب اللہ، جن کا مدرسہ بیت اللہ، جن کا استاد رسول اللہ، جن کا نصاب کتاب اللہ، امتحان لینے والا خود اللہ، جو مانو ان کو رحمت اللہ، جو بھونکے ان کو لعنت اللہ. صحابہ خود حزب اللہ، صحابہ کا نتیجہ رضی اللہ، نوکر ان کا غلام ان کا زید ابن سیف اللہ. میں اپنی بات اس شعر پر ختم کرنا چاہوں گا. صحابہ اکرام، آپ کا نام اچھا لگتا ہے، آپ کی نسبت سے اسلام اچھا لگتا ہے. آپ کے پیار میں لوگ زید کو کہتے دشکرد، آپ محبت میں زید کو الزام اچھا لگتا ہے. حیات باقی، ملاقات باقی. السلام، ہم علینا اللہ تعالیٰ.